أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صحیح بخاری میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 قراء کو بنی عامر کی طرف بھیجا ان لوگوں نے ان سب کو شہید کر دیا جبرائیل اللہ کے نبی کے پاس آئے حدیث کے لفظ سنیے جبرائیل اللہ کے نبی کے پاس آئے اور ان قراء کا حال بیان کیا کہ وہ اپنے اللہ سے جا ملے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قاتلوں کے لیے 40 دن تک فجر کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھی جبرائیل آئے جبرائیل بھی وابی تھے اسے نہیں پتا تھا کہ نبی عالم الغیب ہے اسے آنے کی کیا ضرورت تھی جبرائیل لے آ کے خبر دی آپ کے 70 ساتھیوں کو شہید کر دیا گیا اور آپ 40 دن تک ان کے لیے بد دعا کر اگر آپ عالم الغیب تھے تو مجھے بتائیے جان بوجھ کے بھیجا تھا مروانے کے لیے بھیجا تھا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اور عالم الغیب ہو کر جانتے بوجھتے کہ بنی عامر کے لوگ ان کو شہید کر دیں گے پھر بھیجا کیوں اور پھر اگر جان کے بھیجا تو 40 دن تک بد دعائیں کیوں آپ کا یہ دعویٰ کہ انبیاء کو علم غیب ہوتا ہے اسلام کی بنیادوں کو ہلا دینے والا دعویٰ كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله